السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال: توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة مرة ولم يزد على هذا، رواه البخاري. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور کتنی مرتبہ کیا؟ ایک ایک مرتبہ، یعنی کہ توضع مرتن مرتن، اس سے مراد جو ہے کہ اپنے اعضاء کو، جو اعضائے وضو ہیں ان کو کتنی کتنی مرتبہ دھلا، ایک ایک مرتبہ دھلا. ولم یزد علی ھذا، اور کسی کو ایک مرتبہ سے زیادہ نہیں دھلا. تو جیسا کہ ہم نے کل کے درس میں یا اس سے پہلے کے درس کے اندر پڑھا ہے کہ وضو کا جو طریقہ ہے اس میں آپ کو اختیار حاصل ہے، چاہے تو آپ، اگر تنظیف حاصل ہو جاتی ہے، تراوٹ اور بلل حاصل ہو جاتی ہے ایک ہی مرتبہ دھلنے سے، تو آپ کے لیے وہ ایک مرتبہ کافی ہے. یعنی اقل کیا کرنا ہے آپ کو؟ کم سے کم ایک مرتبہ، اور اکثر کتنے ہیں؟ تین مرتبہ. تین مرتبہ سے زیادہ دھلنا جائز نہیں ہے، اور ایک مرتبہ سے کم. تو گویا کہ وضو میں آپ چاہے تو اپنے اعضاء کو ایک ایک مرتبہ دھلے پورے، یا جو کہ اس کے بعد کی حدیث آ رہی ہے، وعن عبداللہ بن زید ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضع مرتین مرتین، رواہ البخاری. یہ بھی بخاری کی حدیث ہے، عبداللہ بن زید راوی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، کتنی مرتبہ اعضاء وضو کو دھلا؟ دو دو مرتبہ. توضع مرتین مرتین مطلب یہ نہیں کہ دو دو مرتبہ وضو کیا، ایک مرتبہ کر کے پھر دوبارہ کیے، نہیں، بلکہ ہر اعضاء کو دو دو مرتبہ دھلا، ہر اعضاء کو کیا کیا؟ دو دو مرتبہ دھلا. اور اس سے پہلے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث اور دیگر حدیث ہے جس کا دراسہ ہم نے کیا، جس کے اندر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے، اپنے اعضاء کو تین تین مرتبہ دھلا. گویا کہ ہمیں تین، ہمارے سامنے کتنی طریقے حدیث ہیں؟ تین طریقے حدیث ہیں. پہلا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اعضاء کو، بخاری کی حدیث، ایک ایک مرتبہ دھلا. یعنی ہر اعضاء کو اگر آپ تنظیف حاصل ہو جا رہی ہے بلل اور آپ اچھے سے دھل لے رہے ہیں، تو آپ ایک مرتبہ میں دھل، ایک مرتبہ میں بھی اتفاق کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں دو یا تین مرتبہ دھلنے کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے دو دو مرتبہ تمام اعضاء کو دھلیں، تب بھی آپ دو دو مرتبہ تمام اعضاء کو دھل سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے اعضاء کو تین تین مرتبہ دھلیں، تب بھی تین تین مرتبہ تمام اعضاء کو، الا کی مسح علی الراس جو ہے وہ ایک ہی مرتبہ ہے، چاہے وہ دو، آپ نے، آپ تمام اعضاء کو دو مرتبہ دھلیں یا تمام اعضاء کو تین مرتبہ دھلیں، آپ مسح علی الراس کتنی مرتبہ کریں گے؟ ایک ہی مرتبہ کریں گے. کیونکہ مسح علی الراس، جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ یا دو مرتبہ وضو کیا ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، وہ مسح علی الراس کتنی مرتبہ ثابت ہے؟ ایک ہی مرتبہ ثابت ہے. اس کے علاوہ تمام اعضاء کو کیا کریں گے آپ؟ تین تین مرتبہ یا دو دو مرتبہ دھل سکتے ہیں. تو یہ تھی تین طرح کی حدیثیں. اس کے بعد جو چوتھا طریقہ ہے کہ آپ ان کو خلط ملط کر کے بھی دھل سکتے ہیں. کیسے؟ کہ بعض اعضاء کو اگر تنظیف حاصل ہو جا رہی تو ایک مرتبہ دھلیں، بعض اعضاء کو دو مرتبہ بھی دھل سکتے ہیں، اور ایک ہی وضو میں بعض اعضاء کو تین مرتبہ بھی دھل سکتے ہیں. گویا کہ ہمارے پاس اب کتنی طرح کی حدیثیں ہوئی؟ کل ملا کر کے چار طرح کی حدیثیں ہوئی ہیں. یعنی آپ وضو چار طریقے سے کر سکتے ہیں. پہلی مرتبہ ہر وضو، ہر اعضاء کو ایک ایک مرتبہ دھلیں. دوسرا طریقہ ہر اعضاء کو دو دو مرتبہ دھلیں لیکن مسح علی الراس ایک مرتبہ ہوگا. ہر اعضاء کو آپ تین تین مرتبہ دھلیں لیکن مسح علی الراس ایک مرتبہ ہوگا. اور اس کے بعد چوتھا مرتبہ تمام کو مشترک کر کے بعض اعضاء کو ایک مرتبہ، بعض اعضاء کو دو مرتبہ، یا بعض اعضاء کو اسی وضو کے اندر تین تین مرتبہ، جیسا کہ حدیثیں پیچھے گزر چکی ہیں. اور ایک ہی حدیث کے اندر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعضاء کو دو مرتبہ دھلا اور ایک ہی اعضاء کو تین مرتبہ دھلا، جیسا کہ عبداللہ بن زید بن عاصم کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدمزہ استنشاق کیا، تین مرتبہ کیا، اور اس کے بعد چہرے کو دھلا تین مرتبہ دھلا، اس کے بعد مرفقین تک ہاتھ کو دھلا صرف دو مرتبہ دھلا. تو اسی طریقے سے کئی حدیثیں ہیں جس کے اندر پتہ چلتا ہے کہ آپ وضو چار طریقے سے کر سکتے ہیں. یعنی چاہے ایک مرتبہ دھلیں، چاہے دو مرتبہ دھلیں، چاہے تین مرتبہ دھلیں، یا ایک ہی وضو میں کسی اعضاء کو ایک مرتبہ، کسی کو دو مرتبہ، کسی کو تین مرتبہ، لیکن مسح علی الراس کتنی مرتبہ ہوگا؟ ایک ہی مرتبہ ہوگا.
اس کے بعد وعن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ انہو توضع بالمقائد فقال الا اریکم وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتوضع ثلاثن ثلاثن اور ثلاثن ثلاثن والی بھی حدیث آگئی عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ انہو توضع بالمقائد مقائد مقعد کی جمع ہے یعنی وہ مکان الذي يتخذ للجلوس وہ مکان جس کو لوگ بیٹھنے کے لیے استعمال کیا کرتے تھے یا وہ مکان جہاں بیٹھ کر لوگ وضو کرتے ہیں جیسے آج کل وضو خانہ جس کو ہم لوگ کہتے ہیں اسی وہی سمجھ لیجئے تصور کر لیجئے کہ انہو توضع بالمقائد کہ انہوں نے مقائد پر بیٹھ کر جو وضو بیٹھنے کے جگہ ہوتے اس پر بیٹھ کر کے انہوں نے وضو کیا اب بعض لوگوں نے اس کی تفسیر کی ہے کہ والمراد بھی الدکاکین عند دار عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس سے مراد وہ دکان ہے جو کہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے گھر کے سامنے ہوا کرتے تھے فقال الا اریکم وضوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کہا ہے لوگوں کیا میں تم کو نہ دکھلا دوں نہ بتلا دوں کہ کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وضو کرنے کا کیا طریقہ ہوا کرتا تھا قال فتوضع ثلاثا ثلاثا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو انہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ کرتے ہوئے لوگوں کو دکھلایا اور بتلایا کہ لوگوں اس طریقے سے تین تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدھائے وضو کو دھلتے تھے تو گویا کہ اب ہمارے سامنے تینوں طرح کے حدیثیں ہیں کہ انسان تینوں طریقے سے اس کو اختیار حاصل ہے تینوں طریقوں پر عمل کر سکتا ہے چاہے ایک مرتبہ دھلے چاہے دو مرتبہ دھلے چاہے تین مرتبہ دھلے لیکن تین سے زائد نہیں کرے گا اور ایک ہی وضو کے اندر چاہے ایک اعضاء کو ایک مرتبہ دوسرے اعضاء کو دو مرتبہ تیسرے اعضاء کو تین مرتبہ جس طریقے سے بھی چاہے اس کو اختیار حاصل ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے رواہ مسلم وعن عبداللہ بن عمر قال رجعنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مکہ الى المدینہ حتى اذا كنا بماء بالطريق تعجل قوم عند العصر فتوضأوا وهم عجال وقرع بعض عجال فانتهينا إليهم وعقابهم تلوح لم يمسها الماء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للعقاب من النار أسبغ الوضوء حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رجعنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مکہ الى مدینہ کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ سے مدینہ واپس ہو رہے تھے کہتے اذ کنا بماء بالطریق کہ ہم لوگ راستے میں تھے کہ ہم نے پانی کو دیکھا تعجل قوم عند العصر تو قوم کیا ہوئی تعجل فی السیر چلنے میں انہوں نے جلد بازی کی عصر کے وقت یعنی عصر کا وقت قریب آ رہا تھا تو اس قوم نے چلنے میں جلد بازی کی پانی کے پاس پہنچ جا کر جھکے وضو کر لیں کہتے فتوضعوا وهم عجال اور ان لوگوں نے وضو کیا اور انہوں نے کیا تھے وہ جلد بازی کے اندر تھے کہ کہیں وقت نکل جائے عصر کا جلدی سے وضو کر لیتے ہیں فانتہینا الیہم تو ہم جب ان کے پاس پہنچے فانتہینا الیہم جب ہم نے ان کے پاس دیکھ پہنچے ہم ان کے پاس پہنچے کیونکہ ہم سے وہ جلدی چلنے میں جلد بازی کر کے آگے نکل گئے تھے وضو کر لیے تھے پانی پا کر کے کہتے ہیں وعقابهم تلوح تو ان کے جو عقاب تھے ان کی جو پنڈلیاں تھیں وہ چمک رہی تھیں کس سے کیونکہ جو سوکھی وہ گیلے نہیں تھے سوکھے نہیں تھے تو وہ جگہ جو جہاں پر پانی نہیں پہنچے تھے وہ گویا کہ چمک رہے تھے وہ ظاہر ہو رہے تھے پتہ چل رہا تھا کہ یہاں پر پانی نہیں پہنچا یہ سوکھی ہوئی ہیں تو کہا لم يمسها الماء اس کو پانی نے نہیں چھوا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا عقاب کسے کہتے ہیں مؤخرۃ القدم کو کہتے ہیں مؤخر القدم کو کہتے ہیں عقاب پنڈلی مؤخر القدم کو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ویل ویل کسے کہتے ہیں الخزی کو کہتے ہیں جہنم کے وادی میں سے ایک وادی ہے کہ وہ بندہ اس کے پیر جہنم کی وادیوں میں جہنم کے اندر ڈالے جائیں گے اتنا حصہ جہاں پر وضو سے برابر سے نہیں کیا ہوا ہے وضو کا پانی جہاں پر برابر نہیں پہنچا ہے کہتے ہیں وَيْلٌ لِلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ کہ ان پنڈلیوں کے لیے عقاب کے لیے مؤخر القدم کے لیے ویل ہے جہنم میں سے جہاں پر کیا ہے پانی نہیں پہنچتا ہے کہا اسْبِغُ الْوَضُوءَ تو پھر اللہ پھر کہا کہ وضو کو آپ لوگ کیا کیجئے مکمل طور سے کیجئے اسباق کہتے ہیں الاتمام والاکمال کو کہتے ہیں یعنی گویا کہ یہ نہیں کہ اگر صرف پنڈلی ہی میں چھوٹے تو تب یہ حدیث ہے نہیں بلکہ
یہ جو اسبیغ الوضو ہے یہ پوری وضو پر دلالت کرتا ہے کہ کہیں بھی وضو کے کہیں بھی کسی بھی اعضاء چھوٹنے نہیں چاہیے اور اکثر جو وضو کے اعضاء وضو کے درمیان چھوٹتے ہیں جہاں پانی نہیں پہنچتا وہ پنڈلی یا کوہنی یہی سارے اعضاء ہوتے ہیں تو انسان کو چاہیے کہ اس وعید سے دور رہنے کے لیے جب بھی وہ وضو کرے تو وہ اچھے طریقے سے وضو کرے کیا کرے اچھے طریقے سے وضو کرے تاکہ وہ اس حدیث کے وعید کے اندر اس کا شمار نہ ہو رواہ مسلم وعن المغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضا فمسح بناسیته وعلی العمامہ وعلی الخفین رواہ مسلم حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا فمسح بناسیته وعلی العمامہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمامہ کے اوپر اور اپنی پیشانی پر ناسیہ جسے مقدمۃ الراس کہتے ہیں مقدم الراس کہتے ہیں اس پر اور خفین پر مسح کیا تو گویا کہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ آدمی اگر عمامہ باندھے ہوئی ہے سر کے اوپر تو اس پر مسح کر سکتا ہے اور خفین کا تو الگ مسئلہ ہے خفین پر کر سکتا ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے اور اسی طریقے سے اگر عمامہ باندھے ہوئی ہے تو ناسیہ سے یہاں سے بھی وضو کر سکتا ہے کوئی حرج نہیں ہے لیکن بعض علماء اس حدیث پر اعتراض کرتے ہیں اور ان کا اعتراض بیجا ہے بعض علماء جو کہ مسح علی العمامہ ہے اس کے تعلق سے کہتے ہیں کہ جو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب ہے اور جس کو جو امام سعودی ابو ثور رحمہ اللہ کا روضائی رحمہ اللہ کا ابن حزم رحمہ اللہ کا اسی طریقے سے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا جو مذہب ہے اور اسی طریقے سے صحابہ کرام میں سے ابو بکر عمر انس رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ کرام کا جو مذہب ہے کہ امامے کے اوپر مسح کیا جائے گا جیسا کہ یہ حدیث ابھی ہم نے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث پڑھی جو کہ مسلم کی حدیث ہے اور اسی طریقے سے ایک دوسری حدیث عمر بن ابی امیہ کی الزمری کی کہتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسح علی الخفین والعمامہ کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ وہ عمامہ کے اوپر مسح کے اوپر مسح کرتے ہیں کرتے ہوئے دیکھا کہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے مسح کیا اور یہ حدیث کہاں کی ہے بخاری کی ہے بخاری کی 205 نمبر حدیث ہے تو گویا کہ جن علماء نے مسح کی اجازت دی ہے امامہ کے اوپر انہوں نے بخاری کی اور مسلم کی دونوں حدیثوں سے استدلال کیا ہے ان کے مذہب صحیح ہے لیکن ابو حنیفہ رحمہ اللہ اسی طریقے سے امام شافعی رحمہ اللہ اسی طریقے سے اصحاب مالک اور امام مالک رحمہ اللہ اور ابو حنیفہ کے جو اصحاب ہیں وہ سارے لوگ کہتے ہیں کہ امامہ کے اوپر وحدہ یعنی اکیلے طور پر امامہ کے اوپر مسح نہیں کیا جائے گا کہتے ہیں کہ جب بھی امامہ کے اوپر مسح کیا جائے گا وہ ناسیہ لے کر کے کیا جائے گا اگر کوئی آدمی وحدہ یعنی اکیلے طور پر صرف اور صرف امامہ باندھے ہوئے ہے تو اس کے اوپر اس کو مسح کر سکتا ہے کوئی حرج نہیں ہے لیکن ناسیہ لے کر کے کرے گا لیکن امام احمد اور دیگر علماء کرام کا جو مذہب ہے صرف اور صرف امامہ کے اوپر مسح کر سکتا ہے اکیلے طور پر کوئی حرج نہیں ہے لیکن جو ابو حنیفہ شافعی مالک ان لوگوں کا مذہب ہے کہ نہیں ناسیہ کے ساتھ ساتھ وحدہ اکیلے طور پر امامہ کے اوپر مسح نہیں کرے گا بلکہ پیشانی کو لے کر کے بھی کرے گا تب اس کے لیے صحیح ہوگا تو گویا کہ ان لوگوں کا مقصد یہ کہنے کا کہ پیشانی جو ہے سر میں سے ہے تو اگر سر کا بعض حصہ اگر چھو گیا تو امامہ تو وہ کفایت کر جائے گا اور امامہ کے اوپر کیا ہوگا جو مسح ہوگا وہ فضل ہوگا نفلی طور پر ہوگا فضلن ہوگا لیکن جو راجہ مسلک ہے وہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا مسلک ہے کہ آدمی مسح کے اوپر وحدہ اکیلے طور پر مسح کر سکتا ہے جیسا کہ یہ حدیث ہے عمر بن امیہ کی کہ مسح علی الخفین والعمامہ اور یہاں پر ناسیہ اور پیشانی کا لفظ نہیں ذکر ہے اور وہ لوگ جو کہ اکیلے طور پر امامہ کے اوپر مسح کرنے کے معنی ہے یا منع کرتے ہیں اس پر مسح کرنے سے ان کی دلیل ہے حدیث جابر عبداللہ کا قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حشر الامامہ عن رأسہ ومسح علی ناصیتہ اور اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امامہ کو ہٹا دیا حسر مطلب
ہٹانا زائل کرنا، امامہ کو ہٹایا اور اس کے اوپر اس کے بعد سر پر مسا کیا اور پیشانی پر مسا کیا، لیکن یہ حدیث کی کوئی سند ہی نہیں ملتی ہے جڑ سے، گویا کہ حدیث ضعیف جدہ ہے۔ اور دوسری حدیث جو کہ مغیرہ بن شعبہ کی حدیث سے استدلال کرتے ہیں، جو ابھی ہم نے پڑھی اپنی کتاب کے مشکاۃ المصابیح کے اندر، کہ مسح علی امامتہ وعلی الناس والخفین، تو گویا کہ کہتے ہیں کہ ناسیہ اور امامہ دونوں کا تذکرہ ہے، یعنی کہ ایک ساتھ کیے، جبکہ ہم نے دوسری حدیث پڑھی عمر بن امیہ کی الزمری کی جس کے اندر ناسیہ کا تذکرہ نہیں ہے۔ گویا کہ یہ حدیث کا مفہوم جو ہوگا وہ یہ ہے کہ وحدہ اکیلے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امامہ کے اوپر بھی مسح کیا ہے اور ناسیہ اور پیشانی کے اوپر بھی وحدہ طور پر مسح کیا ہے، اور راجح مسلک یہی ہے کہ آدمی اکیلے طور پر امامہ کے اوپر بھی مسح کر سکتا ہے اور پیشانی پر بھی اکیلے طور پر مسح کر سکتا ہے، اس طریقے سے دونوں کو ملا کر کے بھی مسح کر سکتا ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ امامہ کیا ہے، کیا اگر آدمی ایسے ایک کپڑا سر پر رکھے ہوئے تو کیا اس پر مسح کر لے گا؟ نہیں، بلکہ جس پر مسح کرے گا سر کے اوپر جو کپڑا ہوگا، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کپڑا سر کو چاروں طرف سے مضبوطی کے ساتھ بندھا ہوا ہو، وہ کپڑا وہ چیزیں جو سر کے اوپر مضبوطی کے ساتھ باندھی جاتی ہے، یہ نہیں کہ سر کے اوپر آپ نے ایسے کوئی چیز رکھ لی ہے اب آپ اس کے اوپر مسح کریں گے، اس کو امامہ نہیں کہتے، اس کے اوپر مسح کرنا بالکل جائز نہیں ہے، بلکہ الثوب الذی یلف حول الرأس، کہ وہ کپڑا جو کہ سر کے ارد گرد باندھا جاتا ہے، جو کہ سر کے ارد گرد یا سر کے اوپر باندھا جاتا ہے اور وہ پورے سر کو لپیٹے ہوئے ہوتا ہے اس کے اوپر، کیونکہ اس کو کھولنے میں پھر باندھنے میں پریشانی ہوتی ہے، اس لیے اس کے اوپر مسح کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ یا وہ کپڑے جسے شماغ وغیرہ یا رومال وغیرہ جو آدمی سر کے اوپر رکھے رہتے ہیں اس پر مسح کرنا بالکل جائز نہیں ہے، بلکہ ہر وہ کپڑا جو کہ سر کے اوپر لپیٹا جائے گا، یلف حول الرأس، جو کہ سر کے ارد گرد یا سر کے اوپر لپیٹا جائے گا، اسی کے اوپر مسح کرنا جائز ہے اور اس کے علاوہ دیگر کپڑوں پر مسح کرنا جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمم ما استطاع فی شانہ کلہ فی طہوری وترجلہ وتنعلہ، متفق علیہ۔ جیسا کہ اس حدیث کو ہم نے پڑھ لیا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر شرف کے کاموں میں داہنے چیز سے شروع کرنا پسند کرتے تھے، یعنی یمین کو پسند کرتے تھے، جتنے بھی شرف کے کامیں ہوتی تھیں، چاہے وہ جوتا پہننا ہو، چاہے وہ کپڑا پہننا ہو، چاہے وہ کنگھی کرنا ہو، یا جتنے بھی شرف کے کامیں ہیں اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ داہنے چیز کو مقدم، داہنے ہاتھ کو یا داہنے پیر کو مقدم کرتے تھے، لیکن اس کے علاوہ جو قذر اور تمام چیزوں کی چیزیں ہوتی تھیں اس میں کس کو پسند کر اس کو مقدم کرتے تھے؟ بائیں ہاتھ کو۔ تو آج کے درس ہم اسی پر اتفاق کرتے ہیں، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔